الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر اپنی تمام نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کی رحمتوں کے حصول کا ایک بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلى آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین اللہ کی حمد و ثنا ہو اللہ کی بڑائی کبریائی ہو اسی کی تعریف و توصیف ہو کہ جس نے ہمیں رمضان جیسی عظیم نعمت سے مالا مال کیا اس کے بڑے بابرکت دن اس کی عظیم راتیں اللہ تعالیٰ نے ہمیں نصیب فرمائی جس کا تقریباً حصہ مکمل ہو چکا ہے ایک دو دن باقی ہیں پھر اس کے بعد اللہ کا کرم اللہ کا مبارک مہینہ ہم سے جدا ہوگا معزز حاضرین ہمیں اپنا جائزہ لیں ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے کہ ہم نے ان 26-27 دنوں میں اللہ کی کہاں تک ایمان و احتساب کے ساتھ عبادت کی روزے تو ہم نے رکھے قیام ہم نے کیا خیر خیرات کے کام نیکیوں کے کام ہم نے کیے لیکن ان کاموں میں ایمان و احتساب کا کہاں تک دخل رہا اخلاص کہاں تک رہا اللہ سے ثواب کی امید کا جذبہ ہمارے دلوں میں کہاں تک رہا اس بات کے جائزے کی بڑی ضرورت ہے ورنہ اعمال وہی ہوں گے بھلائیاں وہی ہوں گی
نیکیاں وہی ہوں گی لیکن اجر و ثواب میں آسمان و زمین کا فرق بندوں کے درمیان ہو سکتا ہے۔ صحابہ کے درمیان منافقین بھی تھے، جیسے صحابہ نماز پڑھتے ویسے وہ بھی نماز پڑھتے، جیسے صحابہ عبادتیں کرتے ویسے وہ بھی عبادتیں کرتے، جیسے صحابہ جہاد کے لیے جاتے ویسے وہ بھی جہاد کے لیے جاتے، جیسے اللہ کے نبی کی مجالس میں صحابہ شریک ہوتے ویسے وہ بھی شریک ہوتے، لیکن ان دونوں کی نیتوں میں، ان دونوں کے احتساب کے عمل میں بڑا ہی فرق تھا، جیسا فرق زمین و آسمان کے درمیان ہے، جس کی بنا پر، جس کی بنیاد پر اجر و ثواب میں اتنا ہی فرق ہے جتنا زمین و آسمان کے درمیان فرق ہوگا۔ تو کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم بھی روزہ رہیں، ہم بھی قیام کریں، ہم بھی استغفار و توبہ کریں، ہم بھی اپنی زبان سے دعائیہ کلمات اپنی زبان سے بار بار کہتے رہیں، لیکن ہمارے اندر وہ اخلاص نہ ہو، احتساب کی کیفیت نہ ہو، اللہ سے ثواب رکھنے کی جو کیفیت اللہ تعالی ہمارے دلوں میں چاہتا ہے وہ ہمارے اندر نہ ہو، تو ہمارے اور نیک لوگوں کے اعمال میں زمین و آسمان کا فرق ہوگا۔ معزز حاضرین، اللہ تعالی کے نزدیک قبل اس کے کہ ماہ رمضان مکمل ہو، ماہ رمضان کی نیکیاں اللہ کے پاس پیش کی جائیں، یہ روزے اللہ کے سامنے پیش ہو، یہ قیام اللیل اللہ کے سامنے پیش ہو، اللہ کے دربار میں پیش ہو، ہماری نیکیاں اللہ کے سامنے پیش کی جائیں، قبل اس کے ہماری نیکیوں کو ہم پاک کر لیں، صاف کر لیں، جس بات کی شرط نبی کریم علیہ السلام نے اپنی مختلف احادیث میں بیان کی، اس شرط کی موجودگی کا احساس ہمارے اپنے دلوں میں پیدا ہونا چاہیے، جیسا اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا، من صام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی رمضان کے روزے تو رکھے لیکن ایمان کے ساتھ رکھے، اخلاص کے ساتھ رکھے، ثواب کی امید کے ساتھ رکھے، ایسے لوگوں کے تمام گناہوں کی مغفرت ہو جاتی ہے۔ من قام رمضان ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، قیام رمضان تو سب کرتے ہیں، تراویح کا اہتمام تو بہت لوگ کرتے ہیں، لیکن مغفرت ان کی ہوتی ہے جو ایمان اور احتساب کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ، ثواب کی امید کے ساتھ، اللہ کی رضا چاہتے ہوئے قیام اللیل کر لیں، تراویح کا اہتمام کر لیں، انہی لوگوں کی اللہ تعالی نے مغفرت کا وعدہ کیا ہے۔ من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه، کہ جو آدمی شب قدر کی تلاش کر لے، شب قدر میں قیام کر لے، عشر اخیر میں نمازوں کا اہتمام کر لے، شب قدر میں عبادات کا جتن کر لے، غفر له ما تقدم من ذنبه، شرط یہ بیان کی گئی کہ ایمان کے ساتھ ہو، احتساب کے ساتھ ہو، اخلاص کے ساتھ ہو، اللہ کی رضا کی امید کے ساتھ ہو، ایسے ہی لوگوں کی اللہ تعالیٰ کے ہاں مغفرت ہوتی ہے، اور ایسے لوگوں کے تمام گناہ، چھوٹے بڑے گناہ، تمام کے تمام اللہ تعالیٰ بخش دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنے ایمان و احتساب کا جائزہ لیں، اپنے اخلاص کا جائزہ لیں۔ شیطان مختلف انداز سے انسان کو گمراہ کرتا ہے، انسان کے نیکی کرنے سے پہلے آ کر کے مختلف وسوسے ڈال کر نیکیوں کو بالکل مشکل بنا کر، نیکیوں کو بالکل ایک عجوبہ چیز بنا کر ایسے پیش کرتا ہے کہ بندہ نیکیوں کی طرف آگے نہ بڑھے، نیکیوں کو نہ کرے، اگر کامیاب ہو جائے تو کامیاب لوٹ جاتا ہے، اور اگر شیطان کی بات نہ مان کر کے بندہ نیکیوں کی طرف آگے بڑھ جائے، نیکیوں کے کام کرنے لگے، تو نیکیوں کے دوران آتا ہے، نیکیوں کے دوران آتا ہے، اس میں ریاکاری پیدا کراتا ہے، اس میں خلل پیدا کراتا ہے، ایمان اخلاص کی کیفیت کو کم کرتا ہے، ثواب کی امید کی کیفیت کو کم کرتا ہے، یا اس میں بدعات کرواتا ہے، سنتوں کی مخالفتیں کرواتا ہے، کسی بھی قسم کے ایسے عمل کے ذریعے کہ یا تو اس کا ثواب غارت ہو جائے یا پھر اس کا ثواب
عذاب کم ہو جائے اس کی ہر کوشش ہوتی ہے اور یہاں پر اکثر کامیاب ہو جاتا ہے یہاں پر اکثر کامیاب ہو جاتا ہے جیسا کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں ہم میں سے اکثریت مسلمانوں کی اکثریت نیکیوں کے کام کرتی ہے نماز پڑھتی ہے روزے رکھتی ہے بڑے اچھے اچھے کام کرتی ہے لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنتوں سے ہٹ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے سے ہٹ کر کے جبکہ ہمیں پتا ہونا چاہیے کہ دو شرطیں ہیں جس کی بنیاد پر اللہ تعالیٰ اعمال کو قبول کرتا ہے ایک شرط یہ ہے کہ اخلاص کے ساتھ بندہ کرے اور دوسری شرط یہ ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے بتائے ہوئے طریقے کے عین مطابق ہو تبھی وہ عبادتیں مقبول ہوتی ہیں ورنہ عبادتیں اللہ کے ہاں مقبول نہیں ہوتی مسلمانوں کی اکثریت کے اعمال میں سنتوں سے غفلت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سکھائے ہوئے طریقے سے غفلت چاہے نماز لیں چاہے روزہ لیں چاہے زکوٰۃ لیں چاہے حج لیں مختلف اعمال میں مختلف طریقے سے سنتوں سے اعراض سنتوں سے مخالفت پائی جاتی ہے تو معزز حاضرین شیطان کی دوسری کوشش ہے کہ اعمال میں خلل پیدا کر کے اللہ کے ہاں اس کی قبولیت سے دور کر دے اگر یہاں وہ ناکام ہو جائے اگر یہاں وہ ناکام ہو جائے تو اس کا تیسرا مرحلہ سب سے زیادہ خطرناک ہوتا ہے اس کا تیسرا مرحلہ سب سے زیادہ حیران کن ہوتا ہے وہ یہ ہے کہ اعمال کے ختم ہو جانے کے بعد انسان کے اندر ریاکاری عجب خود پسندی اپنے آپ کو بہت کچھ سمجھنا اپنی عبادتوں کو بہت کچھ ماننا دوسروں کو حقیر سمجھنا دوسروں کی عبادتوں کی پرواہ نہ کرنا اپنے آپ کو اللہ والا سمجھنا اپنے آپ کو متقی گرداننا اپنے آپ کو سب سے بہتر سمجھنا دوسروں کو حقیر جاننا دوسروں کی نیکیوں کو کوئی وزن نہ دینا دوسروں کو اپنے سے کمتر سمجھنا عبادتوں میں اپنے سے نیچا سمجھنا اپنے آپ کو اللہ کے بہت قریب سمجھنا دوسروں کو اللہ کی رحمتوں سے محروم سمجھنا یہ کیفیتیں انسان کے دل میں پیدا کراتا ہے خود پسندی اپنی عبادتوں پر تکبر اپنی عبادتوں پر غرور یہ چیزیں پیدا کرا کر کے اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کے اعمال کو غارت کرنے کی کوشش کرتا ہے ان تینوں مواقف سے بچ کر کے شیطان کے ان تینوں حملوں سے بچ کر کے ایمان و احتساب کی کیفیت کو باقی رکھتے ہوئے اپنے ان نذرانوں کو اپنی ان عبادتوں کو اللہ کے دربار میں پیش کرنا اور اپنے آپ کو کم تر تصور کرنا اپنے آپ کو چھوٹا ماننا اپنے آپ کو قصوروار سمجھنا اپنے آپ کو کم عمل کرنے والا سمجھنا یہی چیزیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک اعمال کے قبول کا ذریعہ بنتی ہیں گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنتی ہیں معزز حاضرین سورہ مؤمنون میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا والذین یؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلۃ انہم الی ربہم راجعون کہ یہ مومن ایسے ہیں یہ مسلمان ایسے ہیں کہ نیکیوں کے کام کرتے ہیں جو ان کی زندگی میں کرنا ہے وہ کرتے جاتے ہیں وقلوبهم وجلۃ ان کے دلوں کی کیفیت تو ایسی ہوتی ہے کہ ان کے دلوں میں اللہ کا ڈر لگا ہوتا ہے کہ ہم یہ جو کر رہے ہیں اللہ کے پاس لوٹ کر کے جانا ہے اللہ کو ہم کیا جواب دیں گے ان اعمال کا اللہ ہمیں کیا بدلہ دے گا اس کا ڈر ہمیشہ ان کو لگا رہا کرتا تھا یہ آیت اللہ تعالیٰ نے سورہ مومنون میں فرمائی مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے اس آیت کو بیان کر کے کہتی ہیں اس آیت کو پڑھ کر کے کہتی ہیں کہ یا رسول اللہ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے جن اعمال کا تذکرہ کیا کہ بندے عمل کرتے ہوئے اللہ کا ڈر اپنے دل میں رکھتے ہیں کہ اللہ کے پاس لوٹ کر کے جانا ہے ان کے اعمال کا کیا ہوگا یہ ڈر اس لیے کہ وہ لوگ چوری کرتے ہیں وہ لوگ زنا کرتے ہیں گناہوں کے کام کرتے ہیں گناہ کے کام کرنے کے بعد ان کے دلوں میں ڈر محسوس ہو کہ ایسی بات ہے تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ نہیں ایسی بات نہیں ہے یہ لوگ نیکیوں کے کام کرتے ہیں بھلائیوں کے کام کرتے ہیں اللہ کو راضی کرنے والے کام کرتے ہیں ان کے اعمال کے باوجود ان کی نیکیوں کے باوجود ان کے دلوں میں ڈر لگا ہے کہ اللہ کے ہاں قبول ہوں گی کہ نہیں ہوں گی اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا اس بات کا ڈر ہمیشہ ان کو لگا رہتا تھا یہ بات اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں بیان کی ہے کہ انسان ایک حقیقی مومن وہ ہوتا ہے کہ اپنی نیکیوں پر اللہ کا ڈر رکھتا ہے کہ کہیں اللہ کے ہاں نیکیاں برباد نہ ہو جائیں کہیں اللہ کے ہاں
نیکیاں غارت نہ ہو جائیں اس کے کسی عمل کی وجہ سے، اخلاص کی کمی کی وجہ سے، احتسابی کیفیت کی کمی کی وجہ سے، یا پھر کسی بھی اعتبار سے اللہ کے ہاں اس کے اعمال غارت ہو جائے، ناقابل قبول ہو جائے، اس کا ڈر ہمیشہ مومنوں کو لگا رہتا ہے۔ تو یہ ڈر اگر ہمارے دلوں کے اندر ہو، یہ ڈر ہمارے دلوں کے اندر ہم پیدا کریں، تو یاد رکھے ہمارے اعمال کے قبول ہونے کی تھوڑی سی امید ہمارے دلوں میں جاگ سکتی ہے۔ اس کے مقابلے اگر ہم اپنے آپ کو بہتر سمجھ لیں، اس کے مقابلے اپنے غرور کا ہم شکار ہو جائے، تکبر کا ہم شکار ہو جائے کہ ہم نے اتنی مرتبہ قرآن ختم کر لیا، ہم نے اتنے روزے رکھ لیے، ہم نے اتنوں کو کھلایا، ہم نے اتنا قیام کیا، ہم نے اتنی نیکیاں کی، ہم نے اتنا ذکر کیا، یاد رکھے یہ ہم کا عمل، یہ اسی طریقے سے ہم نے اتنا کیا، اپنی نعمتوں کو کثیر سمجھنا، اپنی عبادتوں کو بہت زیادہ تصور کرنا، یہ شیطانی ورغلہ ہے، شیطانی دھوکہ ہے اور شیطانی غرور ہے۔ اگر کسی بندے کے اندر آ جائے تو اس کے اعمال کے ناقابل قبول ہونے کا ایک علامت بن سکتی ہے، ایک نشانی بن سکتی ہے۔ تو معزز حاضرین، اب دعائیں اس بات کی ہونی چاہیے کہ ہمارے ان اعمال میں اخلاص رہے، ہمارے ان اعمال میں اخلاص رہے، احتساب کی کیفیت رہے، احتساب کی کیفیت ہونی چاہیے۔ معزز حاضرین، سلف صالحین کہا کرتے تھے، سلف صالحین کہا کرتے تھے کہ اگر مجھے پتا چل جائے کہ میرا کوئی ایک چھوٹا سا عمل بھی اللہ کے ہاں قبول ہو گیا ہو تو یہ میری نجات کے لیے کافی ہے، یہ میری نجات کے لیے کافی ہے۔ کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انما یتقبل اللہ من المتقین، انما یتقبل اللہ من المتقین، اللہ تعالیٰ انہی سے قبول کرتے ہیں جو متقی اور پرہیزگار ہیں، اللہ تعالیٰ انہی کے اعمال کو قبول کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، اللہ کا ڈر ہو۔ معزز حاضرین، یہ ماہ رمضان جس میں روزے فرض کیے گئے، جس کے مقصدیت کے تعلق سے آپ نے پچھلے خطبوں میں، درسوں میں سنا ہوگا کہ ان روزوں میں بھوک و پیاس کی برداشت اللہ کو مقصود بالذات نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ ان بھوک و پیاس کے ذریعے، ان روزوں کے ذریعے ہمارے دلوں میں تقویٰ پیدا کرانا چاہتا ہے، ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر پیدا کرانا چاہتا ہے کہ ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو، اللہ کی خشیت ہو، سب کے سامنے ہو تب بھی اللہ سے ڈرے، اکیلے ہوں تب بھی اللہ سے ڈرے، ہمارے اپنے فائدے کی بات ہو تب بھی اللہ کا تقویٰ دل میں ہو، ہمارے اپنے نقصان کی بات ہو تب بھی اللہ کا تقویٰ ہمارے دل میں ہو، یہ بات ہمارے اندر پیدا ہو، یہ کیفیت ہمارے اندر پیدا ہو، اس خاطر اللہ تعالیٰ نے مسلسل 30 یا 29 دن کے روزے فرض کیے ہیں، لعلکم تتقون، لعلکم تتقون، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا ڈر، شاید کہ تمہارے دلوں میں اللہ کا تقویٰ پیدا ہو جائے۔ تو اپنا محاسبہ کریں، جائزہ لیں کہ جب اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ قبول اسی سے کرتے ہیں جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر اور تقویٰ ہو، انہی کے اعمال قبول ہوتے ہیں جو متقی ہوا کرتے ہیں، اور اسی طریقے سے روزوں کا مقصد دلوں میں تقویٰ پیدا کرانا ہے۔ 26 ہم نے تقریباً روزے رکھ لیے، آج 27واں روزہ ہے، ہمارے دلوں میں کہاں تک تقویٰ پیدا ہوا، ہمارے دلوں میں کہاں تک تقویٰ پیدا ہوا، ہمارے دلوں میں اللہ کا ڈر کہاں تک پیدا ہوا؟ کسی گناہ کے سوچ کو سوچتے ہوئے کیا نفس میں یہ خیال بھی پیدا ہوتا ہے کہ یہ مجھے نہیں سوچنا چاہیے؟ کسی غلط بات کا خیال دماغ میں آنے کے بعد کیا نفس لوامہ آپ کا اس بات پر ملامت کرتا ہے کہ یہ سوچ آپ کو نہیں رکھنی چاہیے، یہ عمل آپ کو نہیں کرنا چاہیے؟ کیا آپ کے دلوں میں اللہ کا واضح دینی، اللہ تعالیٰ کی طرف سے اللہ کا خوف پیدا کرانے والا جو جذبہ ہونا چاہیے، کیا وہ آپ کے دلوں میں موجود ہے؟ اس بات کو ٹٹولیں، اس بات کو اپنے اندر تلاش کریں کہ کیا وہ فکر ہمارے اندر پیدا ہوئی ہے کہ ہم کوئی کام کرنے سے پہلے اللہ سے ڈرے، اللہ کا تقویٰ ہمارے دل میں ہو کہ یہ کام کریں گے تو اللہ کی پکڑ ہوگی، یہ کام کریں گے تو اللہ ناراض ہوگا، یہ کام کریں گے تو اللہ تعالیٰ کو خوشی نہیں ہوگی، اور یہ بات بولیں گے تو اللہ تعالیٰ کو غصہ آئے گا، اس بات کی فکر ہمارے اندر پیدا ہوئی ہے تو امید رکھیں کہ انشاءاللہ تقوی کا جذبہ ہمارے اندر پیدا ہو رہا ہے، اس کو باقی رکھنے کی ضرورت ہے، اس کو اور بڑھانے کی ضرورت ہے، اس کو اور ترقی دینے کی ضرورت ہے، اور اس کو سال بھر زندگی بھر لے کر کے چلنے
بدلنے کی ضرورت ہے. اگر تقوی دلوں میں پیدا ہو اعمال کی قبولیت کی آپ امید رکھیں, اگر تقوی دلوں میں پیدا نہ ہو گناہ کرتے ہوئے آپ کو کوئی فکر نہ ہو, بیوپار کرتے ہوئے سامنے والے کو دھوکہ دیتے ہوئے آپ کو کوئی فکر نہ ہو, آپ کو کوئی خلش نہ ہو, آپ کو کوئی تکلیف نہ ہو, یا کسی کو تکلیف دیتے ہوئے آپ کے دل میں کوئی احساس نہ ہو, ملال نہ ہو, افسوس نہ ہو, تو یاد رکھیں ابھی تقوی کی بڑی کمی ہے. تقوی دل میں پیدا ہونے کی ضرورت ہے, اللہ کا ڈر دل میں پیدا ہونے کی ضرورت ہے, کیونکہ تقوی وہ ہے کہ جب آپ گناہ کی طرف بڑھے تو آپ کو روک لے, گناہ کی طرف بڑھے تو آپ کو روک لے, آپ پر روک لگائے. یہ حقیقت میں تقوی ہوا کرتا ہے, اور ایسی کیفیت جن کے دلوں میں ہوتی ہے انہیں سے اللہ تعالیٰ نیکیوں کو قبول کرتے ہیں, انہیں سے اللہ تعالیٰ نیکیوں کو قبول کرتے ہیں. اتنی بڑی نیکیوں کے نذرانے, ایک ایک مہینے کے روزے, ایک ایک مہینے کا قیام اللیل, ایک ایک مہینے کی تلاوتیں, مختلف صدقات و خیرات ہم اللہ کے راہ میں پیش کرنے جا رہے ہیں. یاد رکھیں متقیوں سے اللہ قبول کرنے والا ہے, تقوی والوں سے اللہ قبول کرنے والا ہے, اللہ سے ڈرنے والوں سے اللہ قبول کرنے والا ہے. اپنا محاسبہ کر لیں کہ ہم نے کہاں تک اللہ کا ڈر اپنے دل میں پیدا کیا ہے, ہم نے کہاں تک اللہ کا تقوی اپنے دل میں پیدا کیا ہے. روزے کے مقاصد میں سے ایک بڑا مقصد اللہ کا تقوی, ہم نے کہاں تک اس کو اپنے دل میں پایا ہے, اس کا احتساب کر لیں, اس کا جائزہ لے لیں. معزز حاضرین, یہ رمضان ہمارے نفس کی تربیت کے لیے آتا ہے, یہ رمضان ہمارے نفس کی تربیت کے لیے آتا ہے, ہماری اصلاح کے لیے آتا ہے, ہمارے سدھار کے لیے آتا ہے, ہمیں برائیوں سے بھلائیوں کی طرف لے جانے کی طرف آتا ہے, اللہ کی نافرمانیوں سے نکال کر کے اللہ کی فرما برداریوں کی طرف لے جانے کے لیے آتا ہے. تو ہم نے کہاں تک اپنے آپ کو برائیوں سے نکال کر نیکیوں کا عادی بنایا, ہم نے کہاں تک اپنے آپ کی سدھار کی کوشش کی, ہم نے کہاں تک اپنے نفس کی تربیت کی کوشش کی, اس کا محاسبہ کریں, تب جا کر کے رمضان ہمارے لیے خیر و برکات کا رمضان بنے گا, تب جا کر کے ہمارے لیے یہ رمضان بالکل اللہ کی سعادتوں کا, اللہ کی رحمتوں کا, اللہ کی برکتوں کا مہینہ بنے گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں میں اخلاص نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں میں اخلاص نصیب فرمائے, اللہ تعالیٰ اس کو شرف قبولیت سے نوازے, اللہ تعالیٰ ہر قسم کی نافرمانیوں سے, سنتوں کی مخالفتوں سے, اور ہر قسم کے وہ اعمال سے جو قبولیت میں آ کر کے رکاوٹ بن جاتے ہوں, ان تمام سے ہمارے اعمال کی حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہماری نیکیوں کو شرف قبولیت عطا فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين, أما بعد. معزز حاضرين, الحمد لله اس ماہ رمضان کی 27 راتیں گزر چکی ہیں. 27 رات سے متعلق امت کی اکثریت اس اعتماد میں بھی ہے کہ ان 10 راتوں میں 21 سے لے کر کے 30 رات تک, شب قدر کسی بھی رات ہو سکتی ہے, لیکن 27 رات کے شب قدر ہونے کے امکانات زیادہ ہوتے ہیں. احادیث کے اعتبار سے, آثار صحابہ اور تابعین کے اعتبار سے 27 رات کے شب قدر ہونے کے امکانات بہت زیادہ ہیں. ان 10 راتوں میں دیکھیں گے تو پوری 10 راتوں کی عبادت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے, پوری 10 رات اللہ کے نبی اعتکاف میں گزارتے, عبادتوں میں گزارتے. جو مکمل 10 رات عبادت نہ کر سکے تو وہ کم از کم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت کو لے کر کے کہ وتر راتوں میں بندہ اس شب قدر کی تلاش کرے, یعنی 21 23 25 27 29, اور کوئی کمزور ہو بیمار ہو تو ان لوگوں کے لیے ایک اور چھوٹ یہ ہو سکتی ہے کہ وہ 25 27 29 کو تلاش کر لیں,
اور ان تمام راتوں میں سب سے زیادہ پر امید رات کے جس رات کو شب قدر کے ہونے کے امکانات بڑے زیادہ ہوتے ہیں جس پر آثار ہیں وہ 27ویں رات ہے۔ یہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے، وہیں پر ایک یہ دھوکہ ہے، وہیں پر ایک فریب ہے، شیطانی وسوسہ ہے کہ بندہ 27 رات ہی کا اہتمام کرے، بقیہ راتوں کی اہمیت نہ دے، بقیہ راتوں کو اہمیت نہ دے، بقیہ راتوں کو نہ جاگے، یا جاگے تو بھی 27 والی کیفیت نہ ہو، 27 کا اہتمام کر کے دوسری راتوں کو اہمیت نہ دے۔ یہ بہت بڑا دھوکہ ہے، یہ بہت بڑا دھوکہ ہے۔ امت اسلامیہ کی اکثریت اس دھوکے کا شکار ہے کہ صرف 27 کا اہتمام کیا جائے، 27 سے ہٹ کر کے بقیہ راتوں کا اہتمام نہ ہو۔ یہ بڑی غلط بات ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کی سنت کے تعلق سے ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ احسن الہدی ہدی محمد، کہ سب سے بہتر راستہ نبی کریم علیہ السلام کا راستہ ہے، سب سے بہتر طریقہ نبی کریم علیہ السلام کا طریقہ ہے۔ اور نبی کریم علیہ السلام نے ہمیشہ پوری 10 راتوں کا اہتمام کیا، تو مکمل 10 راتوں کا اہتمام کرنا یہی نبی کریم علیہ السلام کا عمل رہا ہے، اور یہی صحابہ کا عمل رہا ہے، اور یہی عمل امت مسلمہ کا ہونا چاہیے۔ اس کو چھوڑ کر کے صرف 27 کا اہتمام کرنا یہ اپنے آپ کو محروم کرنے کے برابر ہو سکتا ہے، یہ اپنے آپ کو نیکیوں سے محروم کرنے کے برابر ہو سکتا ہے۔ شب قدر کی ایک عبادت اللہ تعالیٰ کے نزدیک 1000 مہینوں کے راتوں کی عبادتوں سے کہیں زیادہ افضل ہو سکتی ہے، تو کہیں ہمیں دھوکہ نہ ہو جائے کہ ایک رات کا ہم اعتکاف کر لیں، ایک رات کا ہم اہتمام کر لیں، اور اس اہتمام کے ساتھ بقیہ راتوں کے اہتمام کو ہم چھوڑ دیں۔ یہ کوئی عقل مندی والی بات نہیں ہے، یہ اللہ کے نبی کا طریقہ نہیں ہے، یہ صحابہ کا طریقہ نہیں ہے، بلکہ طریقہ یہ ہے کہ پوری راتوں کا اہتمام کیا جائے۔ ہم نے 27 تو گزار دی، 2 اور یا 3 اور راتیں باقی ہوں گی، 28ویں رات، 29ویں رات، اور اگر مہینہ مکمل ہو جائے تو 30ویں رات بھی۔ ان تینوں راتوں میں بھی شب قدر ہونے کے امکانات ہیں، ان تینوں راتوں میں بھی شب قدر ہونے کے امکانات ہیں۔ بندے کو چاہیے کہ وہ آخری وقت میں آ کر کے دم نہ توڑ دے، آخری وقت میں آ کر کے دم نہ توڑ دے۔ انما الاعمال بالخواتیم، انما الاعمال بالخواتیم۔ یاد رکھیں، اعمال کا دار و مدار آپ کے آخری عمل پہ ہوتا ہے، اعمال کا دار و مدار آپ کے آخری عمل پہ ہوتا ہے۔ زندگی بھر بندہ نیکیوں کے کام کرے، بھلائیوں کے کام کرے، اللہ کو خوش کرنے والے کام کرے، لیکن عین موت سے پہلے کوئی گناہ کا کام کر کے گناہ پہ مر جائے، یہ سوئے خاتمہ ہے، یہ سوئے خاتمہ ہے، یہ بدترین خاتمہ ہے۔ تو اسے بار سے جب اس ماہ رمضان کو ہم مکمل کریں تو حسن عمل کے ساتھ اس کا اختتام ہو، آخری دم تک، آخری دم تک اللہ تعالیٰ کی ان نعمتوں کا استعمال ہو۔ تو ابھی 2 اور 3 اور راتیں باقی ہیں، ان راتوں میں بھی جد و اجتہاد کریں، دعائیں کریں، استغفار کریں، اور اللہ تعالیٰ سے گڑگڑائیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی مغفرت طلب کریں، اور یہ یقین کریں، یہ یقین کریں کہ اللہ تعالیٰ انہی لوگوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے جو قبولیت کے یقین کے ساتھ اللہ سے دعائیں مانگتے ہیں۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ، ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ۔ اللہ سے ایسے مانگو کہ دعا کے قبول ہونے کا یقین تمہیں ہونا چاہیے، دعا کی قبولیت کا یقین رکھتے ہوئے اللہ سے مانگو۔ ایسے نہیں ہونا چاہیے کہ اللہ نے قبول کرنا ہے کہ نہیں کرنا ہے نہیں پتا، اللہ قبول کرے گا کہ نہیں کرے گا نہیں پتا۔ یقین سے مانگے، پورے اعتماد سے مانگے کہ اللہ تعالیٰ دعائیں قبول کرے گا، اللہ تعالیٰ پکار سنے گا، اللہ مغفرت کرے گا، اللہ نامہ اعمال کو صاف کرے گا۔ پورے یقین کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے دعائیں مانگیں، اور اس یقین کے ساتھ حسن عمل کو جوڑ کر کے رکھیں، یقین کے ساتھ حسن عمل کو جوڑیں۔ حسن عمل اور یقین، یہ دو چیزیں مل جائیں تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ بندے کو کامیاب کر دیتا ہے، اس کی زندگی کامیاب ہو جاتی ہے، دنیا و آخرت کو اللہ اس کی کامیاب کر دیتا ہے۔ ایک طرف یقین ہو، دعاؤں کا یقین ہو، اور دوسری طرف سوئے عمل ہو، بدعملی ہو، رمضان کے گزر جانے کے بعد اسی بدعملی کا شکار ہو جائیں، رمضان کے نکل جانے کے بعد اپنے دوبارہ واپس اسی گناہ والی روٹین پہ آپ آ جائیں، تو ایسے حالات میں یاد رکھیں، آپ کی دعاؤں کا یقین آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا، آپ کی دعاؤں کا یقین آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچاتا۔ یقین کے ساتھ حسن عمل ضروری ہے، یقین کے ساتھ اپنے نفس کی اصلاح ضروری ہے، ان دونوں کو جمع کرنے کی کوشش کریں۔ جو دعائیں اللہ
اللہ سے آپ نے مانگی ہوں ان پر یقین رکھیں اللہ قبول کرے گا. اپنی زندگی کو حسن عمل میں لگائیں, بہتر عمل میں لگائیں, اپنے آپ کو صحیح راستے پر لگائے رکھنے کی کوشش کریں, اپنے آپ کو صحیح راستے پر باقی رکھنے کی کوشش کریں, تب جا کر کے اللہ سے امید رکھیں کہ اللہ تعالیٰ یقیناً ہمارے گناہوں کی مغفرت کرے گا, اللہ تعالیٰ یقیناً ہماری نیکیوں کو قبول کرے گا. یہ دلی کیفیتیں, یہ عملی کیفیتیں انسان کی زندگی کو عام طور پر کامیاب بنانے میں بہت ہی اہم ہوا کرتی ہیں. اور معزز حاضرین, اس حدیث کو ہمیشہ یاد رکھیں. نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو دعا کی تھی کہ رمضان کے نکلنے سے پہلے بندوں کی مغفرت نہ ہو, اللہ ان کو رحمتوں سے دور کر دے. رمضان کے نکلنے سے پہلے گناہوں کی مغفرت نہ ہو, ہمارے نام اعمال پاک نہ ہو, اللہ تعالیٰ ان کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے. رمضان ختم ہونے والا ہے, دو تین دن صرف باقی ہیں, اپنے گناہوں کی مغفرت کا پورا اہتمام کریں, اپنے گناہوں سے استغفار کریں, اپنی نافرمانیوں کو اللہ کے سامنے رکھ کر کے معافیاں طلب کر لیں. حقوق العباد سے متعلق ہو, کسی اور کا حق آپ نے مارا ہو, چاہے آپ کی بیوی ہو, چاہے آپ کے بچے ہوں, چاہے آپ کے والدین ہوں, چاہے آپ کے بھائی ہوں, چاہے آپ کے پڑوسی ہوں, چاہے آپ کے دوست ہوں, چاہے آپ کے بزنس پارٹنرز ہوں, چاہے آپ جن سے ڈیل کرتے ہیں ان کے معاملات ہوں, معاملات کو صاف کر لیں, معاملات کو صاف کر لیں. حقوق العباد کو باقی رکھتے ہوئے آپ ایسے ہی رمضان کو نکلنے دیں گے تو یاد رکھیں اللہ کی رحمتوں سے دوری ہوگی, اللہ کی رحمتوں سے دوری ہوگی. حقوق العباد میں کوئی کمی ہے, آپ کے پاس فی الوقت پیسہ نہیں ہے کہ واپس کر سکیں, حیثیت نہیں ہے کہ واپس کر سکیں, کم از کم عزم کریں, جا کر کے اس سے معافی مانگیں اور اس کے سامنے جا کر کے معاملہ رکھیں, اس سے وقت مانگ لیں, وقت مانگ کر کے رمضان کے مہینے کو نکلنے دیں. رمضان کا مہینہ اسی حالت میں نکل جائے, حقوق العباد آپ کے سر پر ہوں, تو یاد رکھیں گناہوں کی مغفرت کے باوجود, گناہوں کی مغفرت کے بغیر اگر ماہ رمضان نکل جائے, نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بد دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں سے دور کر دے. جس کو ماہ رمضان مل جائے گناہوں کی مغفرت وہ نہ کرا پایا ہو, اپنے گناہوں کو اللہ سے معاف نہ کرا پایا ہو, تو معزز حاضرین اللہ کے سامنے روئیں گڑگڑائیں, اپنے گناہوں کو رکھ کر کے ان سے معافیاں طلب کریں. حقوق اللہ تو اللہ کے ہاتھ میں ہے, وہ معاف کرنے پر قادر ہے, وہ معاف کرنے والا ہے, معاف کرنا پسند کرتا ہے, معاف کرنا چاہتا ہے, بندوں کو معاف کرتا ہے. حقوق العباد کا جہاں تک مسئلہ ہے, آپس میں معاملات جب تک طے نہ کر لیے جائیں, معاملات کو صاف نہ کر لیا جائے, اللہ کے ہاں معاملات لٹک جاتے ہیں, اللہ کے ہاں معاملات لٹک جاتے ہیں, اور ڈر ہے کہ کہیں اس کا شمار ان میں نہ ہو جائے کہ جن پر سے ماہ رمضان بغیر مغفرت کے گزر جائے اور اللہ کی رحمتوں سے دوری کے وہ مستحق ہو جائیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے, اللہ تعالیٰ ہمارے تمام گناہوں سے معافی کا اس کو ذریعہ بنائے, اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے اپنے نفس کی تربیت, ہمارے اپنے نفس کی اصلاح کا ذریعہ بنائے, اور اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو امت مسلمہ کے حق میں خیر و برکات والا مہینہ بنائے. اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کے ذریعے ہماری امت مسلمہ میں جو کمیاں, جو غلطیاں, جو کوتاہیاں ہیں ان کی سدھار کا اللہ تعالیٰ ہمیں مقام موقع نصیب فرمائے, اللہ ہمیں توفیق نصیب فرمائے. آمین. ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا, ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا, ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, واعف عنا واغفر لنا وارحمنا, انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة, ولا تجعل لأحد فيها شيئا. إن الله وملائكته يصلون على النبي, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم, ولذكر الله أكبر, والله يعلم ما تصنعون.